بسم الله يا لهوي تمام العينه اي نو مين لاي عبد الله ايه ده سيري نو هاوس نو هاوس فل نو هاوس فل خالي نو هاوس فل وا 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 نہیں دوبارہ کریں بیچ میں اوورلیپ ہو رہا ہے اچھا بس کریں کیا کریں کیا وقت ہوا ہے مشاعرے کا اور شعر سنائیں گے جناب شاعر مشرق شرجیل صاحب اور سپوت شاہد صاحب تو آگ لگا دوں اور لوگوں کی چیخیں نکل جائیں گی کیوں آپ کیا بن بن بم بن بم بن وہ یہ بتائیں کہ میں لائن بھول گیا ہوں پیزوں نے ارے ڈیڈ اب تو اڑ چکا آپ کیا فائدہ گدے کہیں گے مجھے یہ بتاؤ تم نے مجھے آنے سے کیوں منع کیا میں اس بہانے دادی سے انایا سے ملی تھی ابھی موقع نہیں تھا موقع راہیل میں تعزیت کرنا چاہتی تھی اور اسی کے ساتھ ساتھ میں مل بھی لیتی ان سے یہ راہیل بھی ابھی تک سویا کہ نہیں لگتا ہے باہر گیا ہے گاڑی کی آواز آئی تھی باہر گئے وہی اپنے آوارہ دوستوں کے پاس کیا فرق پڑتا ہے دادو آپ کیوں سوچتے ہیں اتنا جو کر رہا ہے کرنے دے جیتنے والے کا ہاں بالکل ٹھیک ٹھاک اور ایک سیکنڈ کیا ہاں صحیح ٹھیک ہے اوکے کتنی دفعہ گھر واپس یار ساری قرآن تازی نوشین سے پوچھ لیتے تمہارے باپ نے تمہارا رشتہ طے کر دیا میں ریحان بھائی کو پسند نہیں کرتی تم وہیں شادی کرو گی جہاں میں چاہوں عثمان کیا عثمان کیا ہوا باجی کو